रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का पहला नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेशा खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। मजलिस शूरा के स्पीकर ने करप्शन और मुल्कों की कौमी पॉलिसियों पर असरअंदाज होने की रोकथाम में पार्लिमानी मेंबरान के किरदार पर जोर दिया है। कतर ने चाड में होने वाले ताज़ा वाक़यात पर अपनी तशवीश का इजहार किया है। यूक्रेन के सदर ने अपने रूसी हममनसब को मुतनाज़ा इलाके में मुलाकात की दावत दे दी है। और अफगान दारहुकूमत काबुल में एक बड़ा धमाका हुआ है, लेकिन उसकी तफसीलात अभी मौसूल नहीं हुई। सामीन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मजलिस शूरा के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद आल महमूद ने जो करप्शन के खिलाफ पार्लिमानी मेंबरान की आलमी तंजीम के सरबराह भी हैं, इस साल जून के महीने में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के खुसूसी सेशन बराए इंसदाद बदनवानी की अहमियत पर जोर दिया है। उन्होंने कहा है कि ये एक इंतहाई अहम वाक़या होगा और इससे करप्शन की रोकथाम के लिए आलमी कोशिशों को बड़ी सियासी ताकत मिल जाएगी। उन्होंने बहरुल काहिल के जजीरों की इलाकाई पार्लिमानी तंजीम के सेमिनार के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए अपील की है कि उस सेशन के लिए बहुत उम्दा तैयारी कर ली जाए। उन्होंने जोर देकर कहा कि करप्शन के खिलाफ पार्लिमानी मेंबरान की आलमी तंजीम एक बहुत फ़आल किरदार अदा कर रही है और वो पूरी सरगर्मी के साथ किए जाने वाले अपने कामों के जरिए इस इजलास में शरीक होगी और ऐसे मुस्बत नताइज बरामद करेगी जो दुनिया भर में करप्शन की रोकथाम में मदद देंगे। कतर ने जमहूरिया चाड में होने वाले ताज़ा वाक़यात और चाड के सदर इदरीस दीबी के कत्ल पर अपनी गहरी तशवीश का इजहार किया है। कतर की वज़ारत ख़ारजा ने अपने एक बयान में कतर के इस मुस्तकिल मौक़िफ़ पर जोर दिया है कि वो तशद्दुद को मुस्तरद करता है, ख़ास उसकी वजूहात व असबाब कुछ भी क्यों ना हों। बयान में जोर देकर कहा गया है कि कतर चाड की अवाम की उमंगों और ख्वाहिशात की मदद और हिमायत करता है, जो सलामती के साथ एक आबरूबंदाना जिंदगी गुजारना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि इलाके में इस्तेहकाम की हिफाजत हो। दरियासना चाड की फौज ने अब फैसला किया है कि 18 माह का अबूरी दौर गुजर जाने के बाद मुल्क में आज़ादाना जमहूरी इंतखाबात कराए जाएंगे। इस अबूरी दौर की क़यादत सदर इदरीस दीबी के बेटे मोहम्मद इदरीस दीबी की क़यादत में एक मिलिट्री काउंसिल कर रही है। सदर इदरीस दीबी कल कत्ल हो गए हैं और उनकी उम्र 68 बरस थी। सऊदी अरब में कतरी सिफारत खाने के कायम मकाम नाज़िमुल उमूर जनाब हसन बिन मंसूर अल खातिर ने सऊदी अरब की वज़ारत ख़ारजा के अंडर सेक्रेटरी बराए प्रोटोकॉल जनाब मशारी बिन अली बिन नहीद के साथ दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात और ताउन का जायजा लिया है। हॉलैंड में कतर के सफीर जनाब अब्दुल्ला बिन हुसैन अल जाबिर, जो कीमियावी हथियारों पर पाबंदी की तंजीम में कतर के मुस्तकिल मंदूब भी हैं, हथियारों पर पाबंदी के समझौते में शामिल मुल्कों की 25वीं कॉन्फ्रेंस में कतरी वफ्द की क़यादत कर रहे हैं, जो इस माह अप्रैल की 20 से 22 तारीख तक इस तंजीम के सदर दफ्तर लाहाई हेग में जारी है। कतर ने उसके नुमाइंदा कतर डेवलपमेंट फंड के जरिए डिजिटल सिटीजन फंड के साथ एक समझौते पर दस्तखत किए हैं, जिसकी रूह से अफगानिस्तान में पेशा वाराना अंदाज में खवातीन और लड़कियों की ट्रेनिंग की जाएगी ताकि वो लेबर मार्केट का साथ देने के काबिल बन सकें।
ویڈیو کمیونیکیشن کے ذریعے منعقد کی گئی دستخطوں کی اس تقریب میں معاون وزیر خارجہ اور وزارت خارجہ کی سرکاری ترجمان محترمہ لولوا الخاطر اور افغانستان کے لیے قطر کے سفیر جناب سعید بن مبارک الخیارین بھی شریک تھے۔ ملک میں صحت کی تازہ ترین صورتحال بتانے کے لیے وزارت صحت عامہ نے اعلان کیا ہے کہ قطر میں کورونا وائرس کے مزید 885 کیسز رجسٹر ہوئے ہیں اور مزید 733 مریض اب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اس طرح ملک میں اب تک اس بیماری سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 1,75,431 ہو گئی ہے اور 5 مزید بیمار وفات پا گئے ہیں۔ حمد میڈیکل کارپوریشن کے حمد جنرل اسپتال کے میڈیکل ڈائریکٹر ڈاکٹر یوسف المسلمانی نے کہا ہے کہ سوسائٹی حفاظتی اقدامات کی پابندی کر رہی ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب متاثرین کی تعداد میں کمی آ رہی ہے۔ لیبیا کے بارے میں 4 رکنی کمیٹی کا کوارڈینیشن اجلاس ہوا ہے، جس میں عرب لیگ، اقوام متحدہ، یورپی یونین اور افریقی یونین شامل ہیں، اور اس اجلاس کا مقصد ایسی مشترکہ جدوجہد پر بات چیت کرنا ہے جس کے ذریعے یہ چاروں تنظیمیں لیبیا کے سیاسی عمل کی مدد کر سکیں تاکہ ملک کی صورتحال کے بارے میں ایک مکمل قومی تصفیہ عمل میں لایا جا سکے۔ دنی اسنا لیبیا کی پارلیمنٹ نے لیبیا کی صدارتی کونسل، فوج کی جنرل کمان اور قومی متحدہ حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ چاڈ کے ساتھ ملک کی جنوبی سرحدوں کے بارے میں فوری اقدامات کیے جائیں تاکہ اس ملک کے اثرات سے بچا جا سکے اور اس ملک کی اور پھر لیبیا کی سرحدوں اور قومی بالادستی کی حفاظت کی جا سکے۔ واضح رہے کہ اس پڑوسی ملک چاڈ کے صدر ادریس دیبی قتل کر دیے گئے ہیں۔ ویانا میں ایٹمی سمجھوتے کے فریقوں کا اجلاس اب اس سمجھوتے کی مشترکہ کمیٹی کے نائب وزرائے خارجہ کے اجلاس کے بعد ختم ہو گیا ہے، اور اس سمجھوتے کے ممبر ملکوں نے فیصلہ کیا ہے کہ مذاکراتی وفود اپنے اپنے ملکوں کے ساتھ مشاورتوں کے بعد اگلے ہفتے دوبارہ واپس آئیں گے اور مزید مذاکرات کریں گے۔ امریکہ کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ وہ کوئی بھی انیشیٹو یا ایران کو یک طرفہ دستبرداری پیش نہیں کرے گی، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ اس ایٹمی پروگرام کو سب سے زیادہ کڑی تحقیقاتی نگرانی کے تابع کر دیا جائے۔ افغان دارالحکومت کابل میں ایک بڑا دھماکہ ہوا ہے اور ابتدائی خبروں میں کہا یہ جا رہا ہے کہ کابل کے ہوائی اڈے کے قریب سراغ رسانی کی فورسز کے خلاف ایک خودکش حملہ کیا گیا ہے، اور یوکرین کے صدر فولوڈیمیر زیلنسکی نے اپنے روسی ہم منصب ولادیمیر پوٹن کی دعوت دی ہے کہ وہ ان کے ساتھ یوکرین کے مشرقی حصے میں روس نواز علیحدگی پسندوں کے ساتھ متنازع علاقے میں ملاقات کر لیں۔ انہوں نے زور دے کر کہا ہے کہ اگر روس اور یوکرین کے درمیان تنازع میں شدت آ گئی تو پھر کئی ملین لوگوں کی زندگیاں خطرے سے دوچار ہو جائیں گی۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ مجلس شورا کے اسپیکر نے کرپشن اور ملکوں کی قومی پالیسیوں پر اثر انداز ہونے کی روک تھام میں پارلیمانی ممبران کے کردار پر زور دیا ہے۔ قطر نے چاڈ میں ہونے والے تازہ واقعات پر اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ یوکرین کے صدر نے اپنے روسی ہم منصب کو متنازع علاقے میں ملاقات کی دعوت دے دی ہے، اور افغان دارالحکومت میں ایک بڑا دھماکہ ہوا ہے لیکن اس کی تفصیلات ابھی موصول نہیں ہوئیں۔
ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا. اگلا نشریہ رات 7:30 بجے پیش کیا جائے گا بإذن اللہ تعالی. السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور. مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی. اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. تھینک یو.